Hello friends, how to make pure gold. Friends, आज 24 तारीख है और दिन है जुम्मे का। आज मैं आपको चांदी की अक्सीर बनाने का नुस्खा बताता हूँ। कोशिश करूँगा कि दो नुस्खे जो मेरे आजमूदा हैं वो दोनों आपको बता दूं। अगर टाइम ज़्यादा लग गया तो फिर मैं एक ही नुस्खा बताऊंगा। दूसरी बात आपसे ये गोश गुजार करनी थी कि भाई जो मैंने सिक्के की अक्सीर नंबर 2 अपलोड की, बाज़ दोस्तों ने ये एतराज़ किया कि इसमें ना वज़न है ना वो है। तो भाई जिस नुस्खे में वज़न नहीं होते तो उसका मतलब ये होता है कि अगर आपकी जुरत या आपकी जेब 1 तोला की इजाज़त देती है तो 1 तोला इस्तेमाल करें। अगर आपकी जेब जो है आधा किलो या 1 पाव की इजाज़त देती है तो 1 पाव आप यूज़ करें। वज़न जहाँ पर आ जाता है तो वो पाबंद हो जाता है उसी वज़न पे। तो इसमें यह है कि वज़न की पाबंदी इसलिए नहीं होती कि जितनी आपकी ज़रूरत हो, 1 तोले की, 2 तोले की, 5 तोले की, आधा पाव की या 1 पाव की, यानी 20 तोले की। तो अगर आपकी जेब ज़रूरत इजाज़त देती है कि 20 तोला, तो 20 तोला सिक्का की कटोरी बनवा लें या 20 तोला सिक्का इस्तेमाल कर लें। अगर आपकी जेब इजाज़त नहीं देती तो 5 तोला कर लें। उससे भी बाज़ भाई ऐसे गरीब होते हैं कि जिनको 1 तोला सिक्का या 1 तोला सुमलफार भी मुश्किल उनसे हो सकता है या 1 तोला पारा। तो उनके लिए यही है कि जितना उनकी ताकत है, जेब इजाज़त देती है, उतना ही वो वज़न इस्तेमाल करें। बाकी बात यह है कि मैं दूसरों की तरह ना कस्में खाऊंगा, क्योंकि कस्में वो खाता है जिसके दिल में खोट होता है। उसको पता होता है कि लोग मेरी बात पे पता यकीन ना करें, तो इसलिए ना मैं ये कहूँगा कि ये नुस्खा ये ऐसा ना हुआ तो 1 लाख रुपए, 50 लाख रुपए इनाम। ये नहीं होता। मैं जो नुस्खे आपको बताता हूँ, मैं सन 1974 से भी पहले का इस काम में वो हूँ, इन्वॉल्व हूँ, तो लगा हुआ हूँ। तो मेरे जो अब आप ख़ुद अंदाज़ा करें कि 1974 में या उससे भी पहले चांदी की क्या कीमत होगी, सोने की क्या कीमत होगी। तो उस वक्त बस तजुर्बा करके छोड़ दिया, क्योंकि इतनी पैसा नहीं मिलता था जितनी आज है। तो एक नुस्खा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आप पारा मुसफ़ा और सिक्का मुसफ़ा, ये सिक्का साफ़ करने और पारा साफ़ करने की वीडियो मैंने पहले डाल दी थी। सिक्का मुसफ़ा और पारा मुसफ़ा 1-1 तोला ले लें। अगर आपकी ज़्यादा की हस्ती है तो ज़्यादा ले लें। तो इनकी गिरह बनाएं। जब गिरह बन जाए फिर आप 1 पाव कलमी शोरा, ये कलमी शोरा है, 1 पाव कलमी शोरा बारीक पीस कर एक मिट्टी के बर्तन में डाल दें और इसके ऊपर आधा पाव नुशादर की 1 डली रख दें और इस नुशादर पर ये गिरह जो आपने सिक्का और पारा की बनाई है
اس نشادر پر وہ رکھ دیں، اور اس پر پھر دوبارہ آدھا پاؤ نشادر کی ڈلی رکھ دیں، سکہ اور جو پارا کی گرہ بنائی ہے، یعنی پہلے شورا، پھر اوپر نشادر کی ڈلی آدھا پاؤ کی، پھر گرہ، پھر اس کے اوپر آدھا پاؤ کی نشادر کی ڈلی، اس کے اوپر پھر وہ ڈال دیں کلمی شورا، اور خوب زوردار ہاتھوں سے دبا دیں، اور 5 سیر پختہ چونا کلی ان بجھا، آب نہ رسیدہ، یعنی بغیر بجھا ہوا چونا آپ 5 سیر اس پر ڈال دیں، حتیٰ کہ برتن جو ہے وہ پر ہو جائے، برتن اتنا ہو کہ 5 سیر چونا اور وہ چیزیں اس کے اوپر فل ہو جائے، اتنا برتن ہو۔ اچھا سر، اس کا پھر ڈھکن وغیرہ دے کر گل حکمت کر کے چولہے پر چڑھا دیں، اور 8 سیر لکڑیوں کی آگ جلائیں نیچے، سرد ہونے پر احتیاط سے چونا علیحدہ کر لیں، اور شورا اور نشادر اور گرہ کو علیحدہ نکال لیں۔ اب اس گرہ کو آپ بحفاظت رکھ لیں۔ اب دوسرا عمل، اب جو شورا ہے اس میں جتنا کمی ہو گئی ہے وہ مزید پورا کر لیں، یعنی آدھا کلو پورا ہو، پاؤ نیچے پاؤ اوپر، اور نشادر اور چونا اسی طرح جس طرح آپ نے یہ گرہ رکھی اسی طرح اب سم الفار سفید کی ڈلی رکھیں، وہ بھی اگر ایک تولہ گرہ، ایک تولہ سماب ہے، پارا ہے، اور 1 تولہ سکہ ہے، لیڈ ہے، تو اسی طرح پھر 1 تولہ ہی سم الفار رکھیں۔ اگر دو تولہ کی گرہ بنائی ہے تو 2 تولہ سم الفار رکھیں۔ جس طرح پہلے یعنی 1 پاؤ کلمی شورا پیس کر نیچے، اس کے اوپر آدھا پاؤ کی ڈلی نشادر، اس کے اوپر یہ 1 تولہ یا 2 تولہ سم الفار کی ڈلی رکھ کر اوپر پھر نشادر اور پھر کلمی شورا ڈال کر دبا دیں، اور برتن اسی طرح چونا ڈال کر برتن میں پھولا جائے، بند کر کے 2 سیر لکڑیوں کی آگ دیں۔ اگر شورا کم ہو یا بالکل نہ ہو تو فکر نہ کریں، اور شورا لے لیں، اس کی کمی کو پورا کریں۔ اس کے بعد پارے والی گرہ کو اس میں سم الفار کی ڈلی سے کھرل کر کے خلط، یعنی ان کو مکس کر دیں، پارے والی گرہ اور وہ سم الفار ان کو مکس کر دیں، اور روغن السی، اسے کتان بھی کہتے ہیں، روغن کتان سے قطرہ قطرہ ڈال کر 4 گھڑی تک یعنی 4 گھنٹے تک کھرل کریں، ٹکیاں بنا کر شورا، نشادر اور چونا وغیرہ کا جس طرح پہلے آپ نے دب دیا تھا اسی طرح دے کر بند کر کے 2 سیر پختہ لکڑیوں کی آگ دیں۔ یہ 3 تولے، یا اگر آپ نے 2 تولہ رکھا ہے تو 6 تولہ اکثیر نکلے گی۔ وہ ڈبل پیسوں پر مل کر بوتا میں یا کٹھالی میں رکھ کر کوئلے کی آنچ پر رکھیں، بغیر سہاگا کی مدد کے یہ ڈبل پیسے چرخ کھا جائیں گے، چرخ کھائیں گے، اور یہ خالص چاندی ہوگی، مجرب ہے، یہ چاندی کی
اکثیر میں نے آپ کو بتائی ہے۔ اب اس پر پیسوں پر کتنا ملنا ہے، بس ایسے کرنا ہے کہ پیسے کو پانی میں بھگو کر تھوڑی سی اس پہ یہ اکثیر دھوڑ دینی ہے، ایک طرف بھی اور دوسری طرف بھی۔ میرے خیال میں تقریباً 1 رتی یا 2 رتی اکثیر خرچ ہوگی، اور دوسرا پیسہ اس کے بھی دونوں طرف کر کے اسی طرح آپ جتنا پیسے لینا چاہیں وہ کٹھاری میں رکھیں، بغیر مدد کے، یہ سہاگا کی مدد کے یہ چرخ کھا جائیں گے، اور یہ خالص چاندی ہوگی۔ یہ مجرب نسخہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ سبسکرائب کر لیں، سبسکرائب کر کے شکریہ کا موقع دیں، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں۔ تو اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت، اللہ حافظ۔